ایک نوجوان کے نام، بہت ہی شاندار نظم ہے۔ تیرے صوفے ہیں افرنگی، تیرے قالین ہیں ایرانی، لہو مجھ کو رلاتے ہیں جوانوں کی تن آسانی۔ اس شعر میں اقبال کہہ رہے ہیں کہ تم لوگوں کے جو صوفے ہیں وہ باہر سے ویسٹ سے آئے ہوئے ہیں، قالین ایران سے آئے ہوئے ہیں، اور تم لوگوں کی زندگی کے نوجوانوں کی آسان زندگی جو چاہیے اس کو دیکھ کے مجھے رونا آتا ہے۔ عمارت کیا شکوہ خسرو بھی ہو تو کیا حاصل، نہ زور حیدری تجھ میں نہ استغنائے سلیمانی۔ یہ شعر میں اقبال کہہ رہے ہیں کہ بڑے بڑے گھر بنا لیے تم لوگوں نے، عمارت کیا، اور شکوہ اور بادشاہ بھی بن گئے، تو اس سے کیا حاصل ہے، نہ تم لوگ بہادر ہو نہ استغنائے، نہ وہ بے نیازی ہے جو کہ سلیمانی، حضرت سلیمان علیہ السلام جو بے نیاز تھے دنیا سے۔ نہ ڈھونڈ اس چیز کو زیر حاضر کی تجلی میں، کہ پایا میں نے استغنا میں معراج مسلمانی۔ پھر اقبال کہہ رہے ہیں کہ اس جو زیر، جو ابھی جو دور چل رہا ہے اس میں جو کیا کہتے ہیں روشنیاں نظر آ رہی ہیں، چمک دمک نظر آ رہی ہے، اس میں نہ، اس تہذیب میں نہ گھس جا، کہ میں نے جو پایا ہے، جو مزے میں نے پائے زندگی میں، وہ استغنا میں معراج مسلمانی، بے نیاز ہو جانا دنیا سے، اور اس کی وجہ سے مجھے معراج حاصل ہوئی ہے مسلمانوں کی، جس کی وجہ سے مجھے لوگ پوچھتے ہیں۔ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہیں اس کو اپنی منزلیں آسمانوں میں۔ جب پیشن ہوتا ہے انسان میں تب وہ جدوجہد کرنے کے لیے نکل جاتا ہے۔ پھر ایک بار کہتے ہیں، نہ ہو نومید، نومیدی زوال علم و عرفاں ہے، امید مرد مومن ہے خدا کے رازدانوں میں۔ یہ قرآن کی آیت کا ترجمہ کیا ہے، لا تقنطوا من رحمۃ اللہ، کہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو۔ اس میں کہہ رہے ہیں کہ نومید نہ ہو، اور یہ کہ جو لوگ نومید ہو جاتے ہیں وہ یعنی اللہ میاں کو نہیں مانتے ہیں، اور جو امید مرد مومن ہے، جو لوگ ہر وقت امید میں رہتے ہیں، جو آپٹمسٹ رہتے ہیں، جنہیں امید ہوتی ہے، وہ ہوتے ہیں خدا کے رازدانوں میں۔ پھر ایک ہے، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پہ۔ تو جیسے کبوتر جو ہے وہ قصر سلطانی گنبد کی مسجد پہ جو بیٹھا رہتے ہیں، تو اقبال کہہ رہے ہیں کہ تم جیسے شاہین پہاڑوں پہ سفر کرتا ہے، ان کے اوپر پرواز کرتا ہے، اسی طریقے سے تم لوگ بھی اسٹرگل کے لیے نکل جاؤ اور محنت کرو، اینڈ گیٹ یور تھنگس ان دس ورلڈ۔ شکریہ۔